کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی پر لاہور کی ضلع انتظامیہ نے کارروائی کرتے ہوئے 29 شادی ہالز، متعدد دکانیں اور ریسٹورنٹ سیل کر دیے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر شالیمار نے کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف مشترکہ آپریشن کرتے ہوئے 22 میرج ہالز اور 8 دکانوں کو سیل کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی فیضان احمد نے 7 میرج ہالز، 4 دکانوں اور 2 ریسٹورنٹس کو سیل کیا۔ ڈی سی لاہور مدثر ریاض کی ہدایت پر کارروائی کی گئی۔ ڈی سی لاہور مدثر ریاض نے میرج ہالز میں ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کروانے کے لیے ہدایات جاری کر رکھی ہیں۔